الله الرحمن الرحيم الحمد لله كما هو أخل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين سيدنا الممجد بشيرنا المسدد المصطفى الامجد ابي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد واجل فرجهم الشريف وعلى ال بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا بقيه الله في الاراضين امام زماننا هذا هجة ابن الحسن روحي وواه العالمين على تراب مقدمه الفداء من خیر عوانه رب شرح عمري من يفقاب السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ ڈیئر ویئرز سب سے پہلے تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ جب بھی اللہ رب العزت کی طرف سے توفیق حاصل ہو تو ہم آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ اس دعا کے ساتھ حاضر ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کو اور ہم سب کو توفیق کے در کے علوم محمد وال محمد علیہ وسلم عنایت فرمائے تاکہ ہم ان علوم کو خود سے سیکھ سکیں سمجھ سکیں اور ان پر عمل کر سکیں اور مبلغ عملی بن سکیں انسانیت اور بشریت کے لیے جو کہ یقیناً ہمارا انسانیت اور بشریت پر ایک سوال ہوگا ایک احسان ہوگا اور اس سلسلہ میں جتنا ہو سکے اللہ رب العزت کے حکم کے مطابق اسا کریمہ کا مستاق بننے کی کوشش کر سکے جس میں ارشاد اللہ رب العزت ہوتا ہے وہ تعاون عنو البر و تقوع ولا تعام عنو العطف ولادوانیکی کے معاملہ میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کیجیے اور اس کے بالعکس منع فرمایا گیا یقیناً جب ہم نیت کر لیتے ہیں ارادہ کر لیتے ہیں تہیا کر لیتے ہیں کہ ہم نے نیکی کے معاملات میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا ہے تو جن نیکی کے معاملات میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا ہیں وہ دین اسلام کو سمجھنے اور سمجھانے کی نیکی ہے وہ زندگی کی حقیقت کو سمجھنے اور سمجھانے کی نیکی ہے کہاں سے آئے ہیں کیوں آئے ہیں کس لیے آئے ہیں آنے اور جانے کے درمیان ہمارا وظیفہ کیا ہے جتنا ہو سکے ان معاملات میں ایک دوسرے کو پرائٹی بیسس پر سمجھانے کی جھنجھوڑنے کی اور ریمائنڈ کروانے کی کوشش کریں یقیناً ہماری بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ جسٹ ریمائنڈر اس سے زیادہ جو ہے نا وما علینا انبیاء علیہ السلام کو جب اللہ رب العزت نے سوائے پہنچانے کے وظیفہ نہیں دیا تھا تو ہم کیا چیز ہیں فقط ریمائنڈر ہے سب سے پہلے اپنے لیے ہے جیسے کہ خطبہ عید ہو یا جمعہ ہو جو جملہ جہاں سے خطیب بات کو شروع کرتا ہے اوسی کم و نفسی بے تقوال میں وسیعت کرتا ہوں نصیحت کرتا ہوں ایڈوائز کرتا ہوں اوسی کم آپ کو و نفسی اور اپنے آپ کو بے اللہ کے تقوی کے لیے اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جو بھی یہاں پر گفتگو کی جاتی ہے وہ فقط یک طرفہ ریمائنڈر نہیں ہے دو طرفہ ریمائنڈر ہے سب سے پہلے میں اپنے آپ کو ریمائنڈ کرواتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سننے والوں کو دیکھنے والوں کو بھی ایک ریمائنڈر مل جاتا ہے تو وہ توفیق من اللہ ہے آئیے جی آج کے پروگرام کا آغاز بھی دعائے سلامتی امام ضمانہ اجلاج الشریف کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کھل ولی لحجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه وارضك توءا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين أمين يا رب العالمين عزيزي المترم آج نو زلحج يوم عرفة اور کیلیفورنیا میں ابھی شاید دو ایک گھنٹے پڑے ہوئے ہیں کم از کم غروب آفتاب میں اور ایسٹ کوسٹ میں آئی بلیو یا تو غروب ہو چکا ہے ڈیفینٹلی ہو چکا ہوا ہے ایسٹ کوسٹ کے اندر اور مڈ ویسٹ میں بھی اسی طریقے سے اور پاکستان کے اندر دس ضلع جو ہو چکی ہوئی ہے آج روز عید قربان ہے اور اس وقت تک یقیناً بہت سی جگہوں پر جو ہے وہ نماز عید کا اہتمام کیا جا رہا ہے اور ہو سکتا ہے کہ کہیں پر ارلی صبح جو ہے وہ نماز عید پڑھا بھی دی گئی ہو یا تیاریوں میں ہوں گے جو لوگ پاکستان یا جن جن ممالک میں ایران سمیت عراق سمیت جہاں پر عید الفطر عید الاضحیٰ سیلیبریٹ کر رہے ہیں اسد اللہ عموم ان سب کی خدمت میں میں تبریق اور تہنیت عرض کرتا ہوں عید الاضحیٰ کی تبریک تقبل اللہ علیکم اور اللہ رب العزت آپ کی تمام ترنیکیوں کو اور صحیح اور کاوش کو قبول فرمائے اور یہاں پر چونکہ ابھی نو ذی الحج ہیں اور شبعید ہے, ہے, ہے اور شب عید الاضحا ہے اور سلسلہ چل بھی رہا ہو ابھی تک ہو سکتا ہے کہ کہیں پر جو ہے نا دعائے عرفۂ امام حسین علیہ السلام پڑھی جا رہی ہو اور جو لوگ پڑھ چکے ہوں ہیں تقبل کب الکم بر صورت یہ فرصت کے لمحات ہیں کہ ان میں ضروری نہیں ہے مطلب دیکھیں ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ جب ہم بات کرتے ہیں نا تو اگر کہا جائے کہ یوں کیا جا سکتا ہے اس کا مطلب جو آلریڈی آپ روٹین میں اعمال کر رہے ہیں ان کی رد نہیں ہوتا یعنی اس کی نفی نہیں ہوتا بعض جو ہے نا بہت سارے لوگ ڈفینسو ہو جاتے ہیں اور وہ مطلب جو ہے نا خام خا چاہتے ہیں کہ وہ دفاع کریں اور وہ نا جس ڈگر پر جس روش پر وہ چل رہے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ دیٹس اٹ مطلب یہی ہے جو ہے وہ جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ لکیر کے فقیر کہ بھائی بس میں اس پر لگا ہوا ہوں اب اس کے خلاف اگر کوئی میں نے بات سن لی یا اس سے ہٹ کر کوئی بات کسی نے کر دی یا کوئی اور لکیر بتا دی کہ یہ بھی لکیر ہے تو ان کے لیے ماننا بہت مشکل ہوتا ہے اور یہ روش جو ہے نا روش ایسی محترم مطلب. یہ انتہائی غلط روش ہے میں پہلے تو کیٹیگوریکلی اس کی تصحیح کرتا چلوں کہ یہ بہت روش اولت ہے کیوں اللہ رب العزت نے قرآن پاک کے اندر بارہا جو کفار اور مشرقین کی سرزنش کی اور مذمت کی ہے وہ کس بات پہ کی ہے کہ وہ کہتے تھے کہ وجدنا نہ آبا اللہ ہم نے اپنے آبا اجداد کو اس فکر پر اس نظریے پر اس آئیڈیالوجی پر پایا اس کو بدلنے کے لیے تیار نہیں تھے مطلب وہ ایک نا ایک, ایک ذہن میں کہیں پر جا کر جو ہے نا بات اٹکی, اٹکی ہوئی تھی ان کے ذہنوں میں کہ نہیں مطلب جو بھی دلیل لے آئے ہیں آپ جو بھی ان کو آہ مثال کے طور پر جو ہے نا آپ وہ آیات نازل ہو رہی تھی لیکن اس کے مقابلے میں ان کا جو ہے نا وہ ذہن کہاں پر اٹکا ہوا تھا کہ ہمارے اباؤ و اجداد جو ہیں وہ اس روش پر چلتے تھے اب دوسرے معنوں میں یوں کہہ سکتے ہیں کہ ان کے یعنی ان کی فکر جو ہے نا وہ یہ تھی ان کی اپنی سوچ جو ہے نا یا ان کے پرسپیکٹو کو اگر دیکھا جائے تو وہ کیا تھا وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر ہم نے اپنی ربش کو چینج کر لیا یا نئی بات ٹرائی بھی کر لی یا سن کر کنوینس بھی ہو گئے تو کہیں پر یہ ہمارے ابا اجداد کی توہین شمار نہ ہو یعنی وہ کہتے تھے کہ اگر میرا دادا یا میرا باپ یا میرے اجداد جو ہے اگر راستے پر چل اب ایک نئی چیز تو اس کا مطلب ہے ان کی توہین ہوگی کہ وہ نہیں جانتے تھے وہ غلط تھے اور اس بات کے اوپر آ کر جو ہے نا وہ لوگ اٹکے ہوئے تھے اچھا اس بات کی مذمت کی گئی ہے آپ اباؤ اجداد کو چھوڑ دیجیے چلے وہاں پر تو آ کر تھوڑا سا معاملہ جو ہے نا وہ سینسٹ بھی ہو جاتا ہے اس کی مذمت کی گئی ہے قرآن کے اندر ان کی دلیل یہ ہوتی تھی اور آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں پر جا کر جو ہے نا وہ ایک آبا اجداد کی روش جو ہے نا وہ مانی ہوتی میں کہتا ہوں آپ کی اپنی گزشتہ زندگی جو ہے جو آپ نے بچپن سے لے کر کہیں سے بھی سیکھ کر جو ہے جس پر عمل کیا اس کو ریویو کرتے رہے اور کہیں پر اگر آپ کو جو ہے اس سے بہتر کوئی چوائس ملتی ہے بہتر کوئی طریقہ کار آپ کو دلیل کے ذریعے بتایا جاتا ہے تو اس میں کوئی شرمندگی والی یا توہین والی بات نہیں ہے کہ اس کا کیا مطلب ہوا ہے جی کہ میں آج تک غلط کر رہا تھا نہیں پتا تھا یا دوسری بات یہ کہ بعض اوقات یہ بھی نہیں ہوتا کہ جو کر رہے تھے وہ غلط ہے نہیں اس سے بہتر ہے بھائی سمپل سی بات یہ ہے کہ ہم نے ساری زندگی جو ہے نا مثال دیتا ہوں اگرچہ وہ اتنی ریلیونٹ نہیں ہیں لیکن بہرحال سمجھانے کے لیے ہم نے ساری زندگی جناب جو ہے نا وہ یہ یہ, یہ جو ہے نا گیس پر گاڑیاں چلائیں یہ آئل کے اوپر جو ہے نا پٹرول کے اوپر گاڑیاں چلائیں سوری زندگی ابھی تک میری زندگی کا جتنا تجربہ ہے اب الیکٹرک کار آ گئی ہے تو کیا ٹرائی نہ کریں نہیں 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 میرے بابا کے پاس جو ہے نا وہ کار تھی میرے دادا کے پاس جو ہے نا وہ کار تھی اور میں نے ساری زندگی جناب اور اس کے فوائد جتنے بھائی اب الٹرنیٹو جو ہے وہ کمپنی یہ کہہ رہی ہے ریسرچ یہ بتا رہی ہے کہ اس کے اندر جناب جو ہے نا خرچہ بھی کم ہوگا پولوشن جو ہے نا وہ کم ہو چکی انوائرمنٹ میں اس کو سو دلائل ہے آپ کہیں گے آگا اس کا اس سے کیا فرق ہے بھائی گاڑی جو ہے وسیلہ ہے آپ کے مقصد تک پہنچنے کا وسیلہ ہے نا کیا ہے وسیلہ ہے نیو یارک جانا ہو گاڑی کے اوپر تو گاڑی کیا وسیلہ ہے جہاز کیا وسیلہ ہے تو یہ یہ کیا کیا ہے کہ جو جو وسائل ہیں اب میں اگر ایک وسیلے کا استعمال کر رہا ہوں اب الٹرنیٹیولی جو ہے ایک نیا وسیلہ مجھے انٹروڈیوس کروا دیا جاتا ہے جس کا مجھے پہلے سے پتہ نہیں تھا تو نتنگ رونگ وتھ ہاں جو شریعت محمدی کے اندر حلال ہے وہ قیامت تک کے لیے اللہ اس کو کوئی حرام نہیں کر سکتا اور جو حرام ہو اس کو کوئی حلال نہیں کر سکتا قیمت تک کے لیے وہ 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 ڈیل ہے کلوز لیکن جو جو وسائل ہیں جو معاملات ہیں ان کے اندر ہو سکتا ہے آپ کو پہلے سے پتا نہ ہو اگر کوئی نئی چیز سمجھ میں آتی تو کیا کریں فوراً اس کی رد کرنے کی بجائے کہ نہ نہیں تحقیق کریں دلیل کو چیک کریں اطمینان قلبی بھی پیدا کرے اور اگر آپ کو یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ ہاں نہیں یہ صحیح ہے شریعت کے مطابق ہے حکم الہی ہے رضا پروردگار اسی میں ہے یہ بھی ایک آپشن ہے تو پھر اس کو اپنا لیجیے لیکن یہ جو کیٹیگوریکلی رائٹ اوے جو ہے نا وہ گارڈ مطلب جو ہے نا بالکل ڈیفینسو ہو جانا اور سب سے پہلے تو جناب جو ہے نا وہ یہ سمجھنا کہ یہ میری توہین ہے میرے شعور کی توہین ہے یا میرے اباؤ اجداد کی توہین ہے یا نہیں نہیں ایسا نہیں ہوتا اور یہی ایک مومن کی نشانی ہے مومنین جو ہے نا اللہ دینا سب کچھ سنتے ہیں اور بہترین کی اتباع کرتے ہیں یہ تو مطلب جو ہے نا وہ اور, اور اس چیز کو انکرج کیا گیا ہے اب میں ایک چھوٹی سی بات رض کرتا ہوں کہ مثال کے طور پر قربانی ہے اب اور میں نے ظاہرہ پھر مزید اس کو جو ہے نا وہ ان کرنے کی کوشش کی ہے اس پر تھوڑا سا اور جو ہے نا وہ ورک کیا ہے تو ہمارے پاس کیا ہے مطلب جو ہے نا وہ کسی بھی حکم کے لیے قرآن ہے حدیث پیمبر ہے ہمارے نزدیک روایات ہے علیہ السلت اسلام ہے لیکن احمد الناس کے نزدیک نہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب جو اصحاب کی روایات ہیں یعنی جو انہوں نے حدیث کے طور پر کوٹ کی ہیں وہ یا پھر جو ان کے آئمہ اربا جو ہیں انہوں نے جو اس کا استعمال کر دیا ہے یا استدلال نکال لیا ہے یا اس زمانے میں جو بھی انہوں نے قیاس کیا ہے یا تعویل کی ہے وہ ختم کلوز تو باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے جو قربانی ہے اب کہیں پر جو ہے نا وہ قربانی کے وجوب کا یا قربانی کی اہمیت کا یا قربانی کے فلسفے کا یا قربانی کرنے کا کوئی من نہیں ہے کوئی رد نہیں کرتا اس کو بلکہ یہ ہے کہ آپ کے پاس علم ہونا چاہیے کہ آپ جو کر رہے ہیں وہ کیا ہے اس کی حیثیت شرعی کیا اب جو شخص حج کرنے گیا ہے اس کے احکامات الگ ہیں اور جو حج نہیں کر رہا بے شک وہ پہلے کر چکا ہوا لیکن اس وقت اپنے گھر میں اس کے لیے بھی نہ فکر یہ کہ قربانی کی ممانعت نہیں ہے بلکہ اس کو تشویق کیا گیا بہت اچھی بات ہے لیکن اس کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ یہ واجب نہیں ہے یہ فرض نہیں ہے اور حتیٰ برادران احل سنت کے نزدیک بھی سب میں یہ واجب نہیں ہے ایک بریلوی فرقہ ہے اور ظاہرہ ان کے پاس اپنی ایک دلیل ہے اور وہ جا کر جو ہے نا وہ نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ, وآلہ وسلم, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک حدیث جو ہے نا وہ کوٹ کرتے ہیں اور اس کی بنیاد پر اس کو واجب سمجھتے ہیں ہر صاحب استطاعت کے اوپر تو کیا ہم اس کو رد کرتے ہیں ہم ان کے حکم کا احترام کرتے ہیں ان کا عقیدہ ہے اور ان کے پاس جو بھی پیرامیٹرز ہیں اس کے مطابق وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قربانی جو ہے وہ اس حدیث کی بنیاد پر واجب ہے بسم اللہ کوئی, کوئی اس کے اندر جو ہے نا وہ آرگومنٹ نہیں ہے نو no. اس کے اندر گنجائش ہی نہیں ہے کسی قسم کی بحث کرنے لیکن اب کیا وہ اس حدیث کے سبب جو ہے نا اپنے حکم کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں زبردستی ساری عالم اسلام کے اوپر امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم؟ نہیں نہیں اس لیے کہ ہر کسی کا اپنا ایک پیرامیٹر ہے نا اچھا ہم،, ہم ہمارے نزدیک پیرامیٹر کیا ہے وہ ایک شخص نے کامنٹ کیا جی کہ مام جعفر صادق علیہ السلام فقی نہیں تھے فارسی میں کہتے ہیں خاک شو یعنی تمہارے سر کے اوپر جو ہے نا خاک ایک مطلب جو ہے نا وہ کسی بیشعور کے متعلق کہا جاتا ہے خاک سر تمہارے سر پہ خاک ایک عربی فارسی کی اصطلاح ہے یعنی اس قدر در شعور ہیں یہ لوگ اس قدر جو جو استاد ہیں تمہارے اماموں کے جن کے متعلق حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے کہ لسنطان لہنمان اگر میں دو سال شاگردی امام جعفر صادق نہ کرتا تو ہلاک ہو جاتا تو وہ آپ کے نزدیک فقی ہیں اور امام صادق جو استاد ہیں وہ فقی نہیں ہیں یہ تو معلومات ہیں یعنی یہ تو حالت ہے ان کی کہ ان کو اتنا بھی نہیں پتا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام فقہا کے بھی استاد ہیں اور چار ہزار ان کے شاگرد جو ہیں وہ تھے جو اتھینٹک یعنی جو اتھارٹی تھے جن کے اندر مناظرے کرنے کی بھی صلاحیت تھی اور جن کی بات جو ہے وہ حجت ہوتی تھی یعنی اس قدر جو ہے نا ان کا نالج تھا اور ان کو اجازت تھی اور وہ ثابت شدہ ہے لیکن دائرہ معلومات کی کمی ہے چونکہ سوچ جو ہے نا بعض لوگوں کی وہ سرکاری ہے تو ظاہرہ جو سرکاری سوچ ہوگی تو اس پر یہ ایک الگ بحث ہے میں اس میں پڑھنا نہیں چاہتا اینی anyway, وے تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہمارا پیرامیٹر کیا ہے ہمارا پیرامیٹر پروفٹ محمد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ان کے یعنی قرآن ہے حدیث ہے اور علیہ الصلوۃ والسلام ہے ہمارے نزدیک امام حجت الہی ہیں اور کسی آیت کی جو انہوں نے تشریح کر دی تو وہ حکم ہے ہمارے لیے جو انہوں نے بتایا وہ حکم ہے ہمارے لیے anyway, تو امام جعفر صادق علیہ السلام کے فرامین کے حوالے سے اچھا آج کے زمانے میں کیا ہے آج کے زمانے میں ہماری فقہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے ماننے والوں کے لیے ہر کوئی فتوا نہیں دے سکتا ہمارے یہاں ہم وہ مفتیوں کا نظام نہیں ہے ہمارے یہاں مستحدین کا نظام ہے جو اپنی مرضی سے فتوا نہیں دیتا بلکہ دلیل کے ساتھ جو استمباد وہ کرتا ہے قرآن حدیث اور روایت ہے, آئیم علیہ اور اصول اس استمباد کو سامنے رکھتے ہوئے اس پر وہ فتویٰ دیتا ہے اور ہم لوگ کیا ہیں ہم ان کے کو بیان کرتے ہیں یعنی آپ کسی بھی اگر مومم کو دیکھیں گے کہ وہ بات کر رہا ہے وہ اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوتا اگر میں کوئی بات جو ہے نا وہ کرتا ہوں کہ قربانی جو ہے وہ حاجی کے لیے واجب اور غیر کے لیے واجب نہیں تو میں کوئی فتوا نہیں دے رہا ہوں بلکہ یہ حکم ہے جو بیان کر رہا ہوں اور حکم کہاں سے ملا ہے آج کے زمانے میں ہمارے مشتحدین ہیں اور ان کے پاس جو ہے نا وہ قرآن حدیث اور روایات اور اصول استعمال کو سامنے رکھتے ہوئے دلائل موجود ہے That's all. Of آپ ہمارا احترام کیجیے ہم آپ کا احترام کرتے ہیں اینی anyway, وے تو اصل بات جو ہے نا وہ یہ ہے کہ بعض اوقات اصل میں یہ مسئلہ بھی ہوتا ہے ایک ڈگر ہے جو چل رہی ہے ایک معاملہ جو چل رہا ہے بعض جو نا ہمارے علماء بزرگان وہ سمجھتے ہیں کہ اچھا کام ہو رہا ہے تو وہ اس میں زیادہ دخالت نہیں کرتے اور ہم بھی نہیں کرتے لیکن بعض مسائل کو بیان کرنا ضروری ہوتا ہے تاکہ آپ کو کم از کم وہ عمل کرتے ہوئے اس کی حیثیت شرعی کا پتہ ہو میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں نافلہ نماز مجھے آج بھی یاد ہے کہ ہم لوگ قم میں جب یہ پڑھ رہے تھے ہمارے استاد ہوا کرتے تھے اب وہ آیت اللہ ہیں آیت اللہ وافی اچھا آ, وہ یزد کے رہنے والے تھے اور بڑے قوی استاد تھے اور ماشاء اللہ جس طرح سے انہوں نے ہمیں سمجھایا ہے تو جو جو مسائل ہم نے ان سے جو ہے نا وہ سیکھے ہیں وہ بالکل نقش نہیں جیسے ہو جاتے ہیں ایسے تو مجھے آج بھی یاد ہے کہ انہوں نے جب یہ بتایا کہ یہ جو نافلہ نماز ہوتی ہے نافلہ جیسے نماز شب ہے وہ گیارہ رکعت نماز نافلہ ہے نافلۃ الشب لشب جیسے سلاۃ اللیل کہا جاتا ہے نا تہجد کی نماز جسے کہتے ہیں اور یہ بھی نافلہ ہے اور فجر کی دو رکعت نماز وہ بھی نافلہ ہے اب فجر کے دو رکعت نماز واجب اس سے پہلے دو نافلہ ہے اس کو سنت بھی کہا جاتا ہے نافلہ بھی کہا جاتا ہے یا اسی طریقے سے باقی جتنی بھی نافلہ نماز انکلوڈنگ نماز شب اب انہوں نے پہلی دفعہ جب یہ بتایا ہے نا کہ آپ چلتے پھرتے گاڑی ڈرائیو کرتے اور حتیٰ روبے قبلہ بھی نہ ہوں آپ یہ نافلہ پڑھ سکتے ہیں تو ہمارے لیے بڑی تعجب کی بات تھی اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ پوری کلاس جو ہے نا وہ جیسے ہوتا ہے نا مطلب کہ ہاں یہ کیسے ہو سکتا ہے انہوں نے کہا اگر تم باوضو ہو اور مسجد میں جا رہے ہو گاڑی ڈرائیو کر کے حرم جا رہے ہو مثال کے طور پہ یا میں مثال کے طور پہ ہوٹل سے نکلتا ہوں اور میں حرم جا رہا ہوں اور میں نے دیکھا کہ ٹائم کم ہے ازان کے اندر جناب جو ہے نا دس منٹ بچ گئے ہیں جب تک میں حرم ہے, امام حسین علیہ السلط اسلام تک پہنچوں گا اس وقت تک اذان کا ٹائم ہو چکا ہوگا نماز شاہ گزر چکی ہوگی تو انہوں نے کیا کہ حکم کیا ہے کہ آپ چلتے چلتے نیت کریں اللہ اکبر اور تقبیرت الحرام کہنے کے بعد آپ چل رہے ہیں اور ساتھ میں جناب جو ہے نا سورہ الحمد کی کراط کریں اس کے بعد جو سورت پڑنی اس کی کراط کریں اور اللہ اکبر کہہ کہ جو ہے نا سر کو جھکا کے سبحان ربی اللہ و بحمد سمی اللہ علم دے پھر سر کو جھکا کے سبحان ربی البی و بحمد اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان ربی و بحمد اللہ اکبر اور اس کے بعد پھر آپ جناب بحول اللہ و قوت و قبو مماقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پھر آپ نے سورہ الحمد پڑھی دوسری سورت پڑھی اللہ اکبر قنوط کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں ولہ مستحب موقع ہے قنوط ولہ پھر آپ نے جناب جن اللہ اکبر سبحان ربی سمی اللہ واب حمد سمیع اللہ علم حمیدہ اللہ اکبر سبحان ربی اللہ واب اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان ربی اللہ واب اللہ اکبر اشد الا اللہ الہ اللہ وشد اللہ محمد نبد رسول اللہ صلی اللہ محمد وعالی محمد السلام علیکہ ایوہ نبی ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلا عباد اللہ السوالین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. یہ دو رکعت نماز ہوگی میں نے بھی بیٹھے بیٹھے دو رکعت نافلہ پڑھ لیے اب ہمارے اگرچہ اتفاقن قبلہ جو ہے نا یوں ہے لیکن میں بارل یوں بیٹھا ہوں اب وہ نئی چیز تھی ہاں یہ کیسے ہو سکتا ہے انہوں نے کہا بھائی ہو سکتا ہے آپ کو نہیں پتا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے نا کہ مثال کے طور پہ یہ ممکن نہیں آپ کو نہیں پتا چونکہ ہمارے نزدیک تو یہ ہے کہ ہم نے بالکل اور اور وہ افضل ہے بائی دا وے بہتر وہی ہے کہ آپ جو ہے نا وہ دونوں حالتوں میں وزو ہونا چاہیے آپ کا لیکن وہ یہ ہے کہ آپ روبے کے بلاؤ کے جانواز پر کھڑے ہو کر اللہ اکبر کیا کہ پورے مستحبات کے ساتھ نماز پڑھیں وہ افضل ہے اب یہ طریقہ کار کہ آپ ڈرائیو کرتے ہوئے یا چلتے ہوئے نماز نافلہ پڑھ سکتے ہیں یہ رد نہیں ہے اس بات کی کہ وہ جو آپ پڑھ رہے ہیں وہ غلط ہے بلکہ ایک الٹرنیٹو ہے طریقے کار ہے کہ یوں بھی نماز پڑھی جا سکتی ہیں ہو سکتا ہے آپ نے کبھی نہ پڑھی میں نے کئی دفعہ پڑھی ہیں اور بالخصوص یہی ہوٹل سے نکل کر حرم جاتے ہوئے کبھی دیکھا کہ نماز جو ہے نا وہ مطلب اذان ہونے والی یہ دیر ہو گئی ہے وہ ہوتا تھا تو چلتے چلتے پڑھ لیتے ہیں جب تک حرم کے دروازے تک پہنچے آپ کی نماز شب جو ہے نا وہ تکمیل ہو چکی ہوتی ہے ادھر سے ہوئی اللہ پر دور کرنا نافلا پڑھیں اور واجب پڑھ کے پروگرام کریں جا کے تو زیر محترم اسی طریقے مطلب سے بہت سارے مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے متعلق مطلب ہم یہ سمجھتے ہیں ہمیں یوں لگتا ہے کہ ہم جو ہے نا وہ ایک نئی چیز اور کیا ہم غلط کریں تو خیر خلاصہ کلام جو ہے نا وہ یہ ہے کہ اب ظاہر باقی علماء اسلام جو ہیں انہوں نے بھی اس بات کے اوپر بات کی ہوئی ہے لیکن اس کے باوجود میں نہ مانوں والی بات ہے تو خلاصہ کلام پھر بھی ہوگا اچھا فائدہ کیا ہے اب آپ کہیں گے کہ آگا کیا فائدہ فائدہ ہے ہے اس اس کا کا مطلب مطلب کیوں ہم مطلب ان بحثوں میں... یہ ہے کہ پھر آپ صحیح طریقے سے عمل کر سکیں گے پراپر طریقے سے عمل کر سکیں گے دعائے عرفہ جو ہے نا امام حسین علیہ السلۃ السلام کی اس کے اندر جو جو نکات ہیں نا اس میں بھی یہ آئے گا اگر ٹائم ہوا میرے پاس تو ان شاء اللہ میں تھوڑی سی اس پر گفتگو ضرور کروں گا یقین مانیے اس کے اندر ایک پہلو ہے خلوص کا کیا ہے خلوص کا یعنی امام حسین علیہ السلام خدا کی بارگاہ میں دعا کریں گے پروردگار مجھے خلوص عطا فرما خالص ابھی ہمارے لیے نا سکھانے کے لیے خلوص کیا ہوتا ہے خلوص یہ ہوتا ہے کہ معاشرے کو لوگوں کو اور مطلب افراد کو پشت کریں اور رخ خدا کی طرف ہو وجہ تو وج للہ میرا چہرہ خدا کی طرف پشت لوگ جس کا مطلب یہ ہوگا کہ لوگوں کی رضا ضروری نہیں ہے بلکہ اس کی رد یعنی یہاں پر لوگ کیا کہیں گے لوگ کیا سوچیں گے لوگوں کو کیا پسند خلوص کی تو پہلی شرط یہ ہے کہ یہاں پر لوگوں کو چھوڑ کے اللہ رب العزت رب کی رضا کیا ہے اور یہ بہت سخت منزل ہے جنم ہوتا ہے فصل اللہ بن نیات ان سات کا وہ کلو بن طاہر سیا میں ہی وہ تلاوت کتاب خطب شبانی کے الفاظ یاد ہوں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پس اللہ سے سوال کرو کہ پروردگار آپ کی نیتوں کو خالص کر دے صادق سچی اور آپ کے قلوب کو پاک کر دے تاکہ آپ کو توفیق روزہ اور تلاوت کتاب حاصل اس کا مطلب کیا ہوا کہ جتنی آپ کی نیت خالص ہوگی توفیقات اس کے ساتھ گی مطلب میں جو ہے نا یہ بات کروں گا لیکن ایک جملہ جو ہے نا وہ یہاں پر روک کر کہتا چلو پھر آگے بڑھتا ہوں قبول خلق شد از قرب حق حجاب مرا. اللہ خدا جانتا اتنا خطرناک جملہ ہے اتنا خطرناک شعر ہے اور یقین مانی کتنا اس کے اوپر میں نے سوچا لطف بھی آیا مجھے لیکن ڈر بھی لگا اور پھر انسان جو ہے نا جب حالت خوف میں ہوتا ہے پھر انسان بیٹھ کر خدا کی بارگاہ میں خدا ہی سے مانگ سکتا ہے عزیز مطرح. ویلہ یقین مانیے یعنی یہ جو ہے نا کہ کبھی تو غور و فکر کرے نا انسان میں پتہ نہیں میری زبان میں ڈیفینیٹلی تاثیر نہیں ہے ہم لوگ تو جو ہے نا وہ بیٹھ کر بس جو پڑھتے ہیں جو سنتے ہیں کوشش کرتے ہیں کہ اگر ہمیں کوئی چیز اچھی لگی اور ہماری سوچ کو اس نے بدلا ہے تو ہو سکتا ہے کسی اور ایک بندے کو ہماری اگرچہ کوتا ہی ہماری ہے کہ ہماری زبان میں اگر اثر ہو تو یہ جملات جو نا سینے پہ جا کر لگے اور دل میں جا کر بیٹھ جائیں پھر انسان بیٹھ کر غور و فکر کرے کہ دنیا کا نظام کیسے چل رہا ہے اور یہاں کی بد و باش کیا ہے اور یہاں پر لوگوں کی سوچ کیا ہے اور معاشرہ کیا سوچ رہا اور ہم کتنا دور ہو چکے ہوئے ہیں اس ہدف حقیقی سے اور کتنا فوکس ہو چکے ہوئے ہیں خطرناک ہے جنب. قبول خلق شد از قرب حق حجاب مرا. کہا یہ جو قبولیت خلق ہے نا یہ لوگوں کی جو پذیرش ہے یہ جو لوگوں کا واہ واہ کرنا ہے یہ جو لوگوں کا مجھے قبول کرنا ہے یعنی میری اگر بات کو میرے کسی عمل کو اگر لوگوں نے قبول کیا مطلب میں وہ قبولیت والی مقبولیت اور قبولیت کہ میں لوگوں کی قبولیت کے لیے اگر کر رہا ہوں نا کہا یہی قبولیت خلق جو ہے نا یہ قرب الہی کے اور میرے درمیان حجاب ہے سب سے بڑا پردہ یہ ہے سب سے بڑی دیوار یہ ہے اس لیے کہ دیکھیں جب آپ نے قبول خلق کی طرف جانا تو پشت کس طرف ہوگی خدا کی طرف پشت کریں گے نا کمات الہی نہیں پھر رضایت خدا نہیں پھر خوشنودی، پروردگار نہیں پھر قرب الہی نہیں بلکہ کیا ہے قرب الناس خوشنود ناس پھر آپ بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں لائک کتنے ہیں ویوز کتنے ہیں قبولیت کتنی ہے پاپولرٹی کتنی ہے وہ ایک شخص تھا کربلا کے اندر اگر وہ قابل ہدایت نہ خدا ہدایت فرمائے وسی دنیا میں پروردگار اس پر جو ہے نا وہ لانت کرے میں تو یہی کہوں گا اور بھی اس کے بہت سارے معاملہ تھا وہ بندہ خدا کربلا میں کہہ رہا تھا کہ فلاں جو ہے نا اس کی لڑکیوں کے اندر بڑی پذیرش ہے خواتین اس کو بڑا پسند کرتی ہیں وہ پاپولرٹی کی منازل کو طے کرتے ہوئے جا رہے ہیں. یہ معیار ہے کہ فلاں کو خواتین بہت پسند کرتی ہیں یوتھ بہت پسند کرتی ہے یہ جو الیٹ کلاس ہے نا وہ بڑا پسند کرتی ہے دیکھیں ایک مرتبہ آپ کا متمہ نظر جو ہے نا وہ رب رب تالا کی رضا ہے پہکج ڈیل کے طور پر خدا لوگوں کے دلوں میں آپ کی محبت ڈال دیتا ہے وہ ایک الگ بحث ہے لیکن ایک انسان جو ہے نا اس کی صبح سے لے کر شام تک اس کا کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا لباس اور ہر چیز جو ہے نا اس میں یہ ہو لوگوں کو کتنا پسند آؤں گا یہ نوجوان یہ پیسے والے یہ کلاس یہ خواتین یہ لوگ بزنس کمیونٹی ان کو کیا پسند ہے وہ سٹڈی کر کے اب وہ وہ لباس پہن رہے ہیں وہ حرکتیں کر رہے ہیں وہ جملات کہہ رہے ہیں وہ مواد پہن محترم قبول خلق شد از قرب از قرب حق حجاب مرا سفید روئی ظاہر سیاہی دل شدھ قبول خلق شد از قرب حق حجاب مرا سفید روئی ظاہر کہ نور ظاہری طور پر تو روی سفید ظاہری طور پر تو پاپولرٹی ظاہری طور پر تو مقبولیت خلق لیکن دل جو ہے نا وہ سیاہ ہو گیا خدا سے دوری کرو گے تو دل کے اندر سیاہی آئے گی اور پھر جو اس کے کانسی کوئنسنز ہوں گے وہ ایک الگ بحث ہے وہ ایک پورے کا پورا چپٹر ہے اس کے اثرات کہاں سے کہاں تک جانے وہ جاتے ہیں عزیز, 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 عزیز محترم عزیز عنہ محترم خلاصہ کلام کیا ہے کہ یہاں پر جاننا ضروری ہے کہ میں واقعہ بیٹھ کر خود اپنے آپ کو جج کروں نا چیک کروں نا کہ جتنا میرا رخ جو ہے وہ معاشرے کی طرف ہوگا لوگوں کی رضا کی طرف ہوگا لوگوں کو کنونس کرنے کے لیے اتنے ہی یوں سمجھ لیجیے آٹومیٹکلی میری پشت جو ہے نا وہ خدا کی رضا اور خوش کے لیے ہو جائے گی بات ذہن میں رکھیے جتنا آپ نے اینگل چینج کرنا ہے نا بس یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جتنا آپ نے کرنا یہ آٹومیٹکلی جو ہے نا یا رب کی طرف اپنا جو ہے نا وہ سب کچھ کر لیں تو پشت لوگوں کو ہو جائے گی آٹومیٹکلی اب اس کے باوجود خدا آپ کے لیے لوگوں کے دلوں میں ڈال دے تو وہ لطف پروردگار جو کرتا ہے یہ دعائے عرفہ کے اندر بھی الفاظ ہیں بھئی اگر انسان جو ہے نا من کان یریدو حارس الدنیا نوۃ منھا وما له في الاخره من, من نسی اور انسان کا مطمئن نظر جو ہے نا وہ خیر نہیں بھی اب ایک بات تو یہ ذہن میں رکھیے کہ معاشرہ جو ہے نا اس کی غلامی چھوڑ دیں اور بعض وقت میں نے دیکھا بعض خواتین کو بعض بہنوں کو, بہنوں کو بھائیوں کو کسی نے کہا جی کہ ایک لباس ایک ہی مرتبہ کسی محفل میں پہنا جا سکتا ہے دوسری مرتبہ لوگ باتیں کرتے ہیں مطلب ایک مہنگا لباس لیا ہوا ہے کہتے صرف ایک مرتبہ ایک محفل میں پہن لیا اور لوگوں نے دیکھ لیا اگلی مرتبہ نہیں پہن سکتے دیکھیں صفائی ستھرائی اچھا لباس پہننا حتیٰ برینڈڈ لباس پہننا ممانعت نہیں ہے اس کی کوئی مذمت نہیں کرتا اگر معاشرے کے اندر آپ جس کمیونٹی کے اندر رہ رہے ہیں جس کلاس کے اندر آپ رہے ہیں وہاں پر جو ہے وہ مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنا اللہ رب نے نعمات الہی دی ہوئی ہیں کہ آپ تمام طرح اپنے واجبات کو ادا کرنے کے بعد ایک برینڈڈ لباس جو ہے نا پہن سکتے ہیں اور وہ آپ کی شخصیت کے ساتھ میچ کرتا ہے یا آپ کی ریکوائرمنٹ ڈو اٹ لیکن اس کے اندر یہاں تک غلامی معاشرے کی کہ آپ نے اگر ایک سوٹ جو ہے مطلب ایک محفل میں پہن لیا وہ دوبارہ نہیں پہن سکتے آپ اس قدر غلام معاشرے کے آپ اس قدر کیئر کرتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے اور اسی لیے تو اللہ فرما فرم مست ربی بولی ہزار بار اسبی ایک مرتبہ ایک رشتہ آیا تھا میں کسی حجابی کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا مجھے تو اپنی بیوی بی کو لے کر جانا ہے محفلوں کے اندر تو وہاں پر لوگ کیا کہیں گے پھر میں فارسی میں کہوں گا خاک برسرش ہوں یعنی, یعنی یہاں پر بیٹھ کر جو ہے وہ تم اس حد تک یعنی معاشرے کی غلامی کہ تم نے جناب جناب اپنی بیوی کو نمائش بنا کر لے کر جانا ہے تاکہ لوگ جو ہے نا اس کے اندام کو دے کر اس کے جسم کو دے کر لذت لیں نامحرم لوگ اور اس بنیاد پر تم کسی باحجاب لڑکی سے شادی کرنے سے انکار کر رہے ہو جس قدر غرق ہو چکے ہو تم جو ہے نا وہ دنیا کی غلامی کے اندر کہ تمہیں رضاء پروردگار سمجھ میں نہیں آتی دیکھیں بعض اوقات ہماری لوگوں سے بحث ہوتی ہے وہ کہتے ہیں اگر کہ مجبور ہیں اگر جاب کا تکا ہے اگر سے میں اس بات کو ماننے کے لیے تیار لیکن پھر بھی اس کے دل میں یہ ہے کہ یہ غلط ہے میں غلط کر رہا ہوں لیکن مجبور ہوں میں کمزور ہوں میں ضعیف ہوں جس سے ہم بیٹھ کر کہتے ہیں تو جانتا ہے کہ میں کمزور ہوں میں کنٹرول نہیں کر پا میں نے گناہ کر لی مجھے معاف کر دے کے دروازے کھلے لیکن ایک بد جو ہے نا وہ اس بات کے اوپر مشرق نظر گناہ نہیں ہے بلکہ بہترین تو یہی ہے کہ مطلب جو ہے نا لوگ واہ کیا بات ہے یہ یہ ہے دنیا کا رخ کرنا اور پشت رضاء خدا والے anyway, معاشرے کی سب سے پہلی بات ہے محترم دعا رفا ہے نا معرفت پروردی گر. کیا ہے معرفت پروردی تسلط پر نف سے خودش کہ یہاں پر اتنا تسلط ہونا چاہیے خواہشات نفسانی کے اوپر کے انسان جو ہے وہ ہر در کی ٹھوکرے نہ کھاتا پھرے اور ہر در پر جھکتا نہ پھرے دنیا دنیا کی اگر آپ اولیاء خدا کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو حیثیت ہے ابی طالب نے کہا تھا دنیا غیری جا کسی جا کر اور کو دھوکا دے علی ابن ابی طالب کو تو دھوکا نہیں دے سکتی تو سب سے پہلی بات جو ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ کو اگر سمجھ ہو پتہ ہو تو معاشرہ کیا کر رہے گلی محلے میں کیا کر ہے نہیں آپ اپنے حساب سے جو معاملہ اب میں یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جو قربانی ہے اس کے احکامات کیا ہیں تاکہ نمبر ایک تو ہم منکر قربانی نہیں ہے بہرحال واجب جو حج کرنے گیا ہوا وہ کرے گا اور یقینا کی ہے اور ان کے لیے چار دن تک کی مہلت ہے لیکن یہ کہ جب تک وہ قربانی نہیں کرے گا حالت احرام سے باہر نہیں آ سکتا تو اس کے اپنی کی اپنی چوائس ہے کہ اگر وہ چاہتا ہے دو دن اور احرام میں رہے تو بے شک تین دن کے بعد کرے لیکن جو, جو محرم نہیں ہے تو اس کے لیے احکامات اور ہیں اب میں یہ بیان اور یہ بائی دا وے آیت العظمت سید علی سستانی آفت اللہ کی ویب سائٹ پہ بھی آپ کو مل جائے گی اور آیت اللہ علیہ سید علی خامن حفظ اللہ ان کی بھی ویب سائٹ پر مل جائے گی یہ مشترکہ مطلب جو ہے نا وہ ہیں یہ جو ہے نا جو ہمارے مشتدین ان کے اور تقریبا باقی مشتدین کے بھی نزدیک یہی آقامات ہیں ہو سکتا ہے تھوڑا بہت جو ہے نا کوئی کہیں پر اختلاف ہو لیکن کوئی میچر اختلاف نہیں ہے نمبر ایک قربانی کے حکام مستحب قربانی کے بارے میں کیا حکام و مستحبات ہیں قربانی جو مستحب ہے اس کے متعلق پوچھا جا رہا ہے واجب کی بات نہیں ہو رہی یہ بات ذہن میں رکھیے اور ظاہر ہے جو پاکستان کے اندر یا امریکہ کے اندر قربانی کر رہے ہیں اگر وہ منا میں نہیں ہے تو ان کے لیے یہ کیا ہے جو افراد قربانی کرنے کی قدرت رکھتے ہیں ان کے لیے اس مستحب کو انجام دینے کی تاکید ہے انفیسائز کیا گیا ہے کہ جو لوگ استطاعت رکھتے ہیں وہ قربانی کریں شیان حیدر قرار منکر قربانی نہیں ہے مستحب ہے اگر وہ استطاعت رکھتے ہیں تو کریں لیکن شرائط کیا ہے اگر کسی کے پاس قربانی کرنے کے پیسے ہوں لیکن جانور مہیا نہ کر سکتا ہو تو اس کی قیمت صدقہ میں دینا مستحب ہے یہ بڑا ضروری ہے سمجھنا یہ بڑا ضروری ہے سمجھنا کہ مثال کے طور پر آپ جو ہے نا وہ دیکھتے ہیں کہ قربانی کا بکرا پچیس ہزار کا تیس ہزار کا پچاس ہزار میں پک رہا ہے بلیک میلنگ ہے نا وہ کہتے ہیں کہ رسک ہوتا ہے کہ شب عید جو ہے نا وہ یہاں تو پچاس ہزار والا تیس ہزار میں مل جاتا ہے یا پھر تیس ہزار والا سترہ ہزار میں ملتا ہے وہ کیا کہتے ہیں ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے اوپر مطلب جو ہے نا ڈیپینڈ کرتا ہے لیکن کیا پھر وہی بات ہے کیا واجب ہے قربانی نہیں جو وہ قربانی کرنا چاہتے ہیں پیسے ہیں آپ کو اچھا جانور نہیں مل رہا کیوں اس کی قیمت اتنی زیادہ وہ مانگ رہا ہے جناب جو ہے نا اس کو بھی پتا کہ آپ نے قربانی کرنی کرنی واجب تو ہے نہیں تو کہا کہ اگر آپ قربانی کا آپ کو بکرا جو ہے نا یا جانور نہیں مل رہا واٹس right? ریزن ہے تو کیا کریں تو پھر آپ جو ہے نا وہ اس پیسے کو صدقے کے طور پر دیں یہ بھی مستحب ہے یعنی ناٹ اونلی اٹس الاؤڈ بٹ ریکمینڈ ٹو ڈیڑھ سو ڈالر اٹھا کر آپ صدقے کے طور پر اپنے کسی رشتے دار کو دے دیجیے کسی غریب کو دے دیجیے کسی بچی کے جہیز کے لیے دے دیجیے کسی کو لباس لے کر دے دیجیے کوئی قربانی کے لیے لیکن اگر کر سکتے ہیں بکرا بھی مہیا ہے قیمت مناسب ہو توجیے ہے اس کی اچھا جی انسان اپنے اور اپنے حال کی طرف سے ایک جانور قربانی کر سکتا اب یہ اگلا حکم مستحب ہے نا کہتے نہیں nah جی ایک بندہ ایک ہی قربانی کرے حتیٰ کہ جو بیوی کام کرتی ہو اس کو بھی وہ جو ہے نا اپنی قربانی اگر وہ حاج کرنے گئی ہوئی ہے تو بالکل شوہر اپنی قربانی کرے گا بیوی اپنی قربانی کرے گی حاجی جی اور حاجم دونوں قربانی کریں گے لیکن اب میں پاکستان میں قربانی کرنا چاہتا ہوں امریکہ میں کرنا چاہتا ہوں تو کیا مطلب جو ہے نا وہ ہم پانچ لوگ ہیں تو پانچ قربانیاں کروں مطلب میں اپنی قربانی کروں میری بیوی اپنی قربانی کرے اور میرا بیٹا مثال کے طور پر الحمد للہ پیسے ہیں تو وہ اپنی قربانی کرے یا جو کام کرتا ہے وہ کرے جو نہیں کرتے وہ نہ کرے نہیں پانچ کے لیے قربانی کافی ہے اور حتیٰ یہ کہ میں دو تین لوگوں کے ساتھ مل کر بھی ایک بکرا لے کے قربانی کر سکتا ہوں اور ایون یہ کہ میں دو تین مرحومین کی طرف سے بھی ایک قربانی کر سکتا ہوں چونکہ مستحب ہے مثال کے طور پہ یہ ہے کہ میں جو ہے نا وہ ہم دو لوگ ملے یا میں میرے میرے والدہ کی طرف سے میری دونوں کی طرف سے ایک قربانی کر دوں تاکہ ان کو جانا ملے یہ صحیح ہے دو یا اس سے زیادہ افراد کا شریک ہو کر قربانی کرنا صحیح ہے بالخصوص اگر جانور کم ہو اور اس کی قیمت زیادہ ہو یہاں پر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ جو ہے نا دو یا دو سے زیادہ افراد مل کر جو ہے نا ایک بکرا لے کر قربانی کر دیں کافی ہے اور یہ صحیح ہے کر سکتے ہیں بالخصوص جانور مل نہیں رہے جناب جناب جو ہے نا بلیک میلنگ ہو رہی ہے پاکستان میں تو بالکل یہ یہ پاکستان میں بتانا ضروری ہے تاکہ کم از کم ان لوگوں کو جو ہے نا پتا ہو قربانی کا بہترین وقت عید قربان کے دن سورج نکلنے اور نماز عید کی مقدار کا وقت گزرنے کے بعد ہوتا ہے بہترین وقت مستحب ہے آپ جو ہے نا وہ یہ ہے کہ وہی جائیں جا کے سورج نکل آیا تو نماز عید پڑھنے کے بعد آ کر بہترین یہ لیکن کیا وہ فجر سے پہلے کر, ہیں؟ بلکل کر سکتے ہیں بالکل الاؤ ہے وہ افراد جو مینا میں ہیں ان کے لیے چار دن تک قربانی کرنا مستحب ہے اور جو مینا میں نہیں ہے وہ تین دن تک کر سکتے ہیں یعنی دس گیارہ اور بارہ بارہ تک آپ کر سکتے ہیں لیکن جو منہ کے اندر ہو جائے لیکن پھر ظاہرہ وہ حالت احرام میں ہوں گے تو وہ ایک الگ بحث ہے اچھا جناب گرچہ احتیاط مستحب ہے کہ عید قربان کے دن ہی قربانی کرے مستحب یہ ہے کہ بہتر ہے کہ پہلے دن ہی کر لیں لیکن بارہ تین دن کی اجازت آپ کو ہے قربانی کا جانور اونٹ گائے یا بھیڑ یعنی بکرا ہونا چاہیے قربانی کا جانور جو ہے نا وہ یہاں اونٹ ہو یا گائے یا بھیڑ بکرا ہو اور احتیاط واجب کی بنا پر پانچ سال سے کم کا اونٹ نہ ہو یعنی اونٹ پانچ سال کا ہونا چاہیے اور دو سال سے کم کی گائے اور بکرا یعنی یہ دوندہ جس کو کہتے ہیں نا وہ ہونے چاہیے اور سات مہینے سے کم کی بھیڑ کافی نہیں ہے مطلب اگر وہ بھیڑ جو ہے نا سات مہینے سے کم ہے تو وہ کافی نہیں ہوتی مستحب قربانی میں وہ شرائط اور صفات واجب نہیں ہے اب یہ صفات کس کے لیے ہیں اونٹ اگر قربان کرنا پانچ سال کا بنا میں بکرا یا گائے دو سال بنا میں بھیڑ سات سال سات, سات مہینے کے کام بنا میں اچھا اب آگے سن لیجیے کہا کہ مستحب قربانی میں وہ شرائط و صفات واجب نہیں ہے جو واجب قربانی میں شرط ہے پس کانا لنگڑا کنکٹا یا سینگ ٹوٹا کھسی یا لاغر جانور کی قربانی دینا جائز ہے یہ ہمارے پاکستان کے اندر وہ کھسی پر جو ہے نا بڑی بحث ہوتی ہے وہ لڑائیاں ہوتی ہیں جھگڑے ہوتے ہیں وہ ٹاک آف دی ٹاؤن بن جاتا ہے کہ شیعہ جناب جو ہے نا وہ کھسی جانور نہیں کرتے وہ کھسی ہونا جو ہے نا ایب ہے بالکل ہے لیکن یہ ایب کہاں ہے مینا کے اندر یہاں پر میں پھر ایک دفعہ اس کو بات کرتا چلوں کہ پس کانا لنگڑا کان کٹا یا سینگ ٹوٹا سی یا لاغر جانور کی قربانی جائز ہے چونکہ مستحب ہے اگرچہ احوت احتیاط سے قریب تر اور افضل یہ ہے کہ اس کے اجزاء سالم ہوں اور موٹا ہو اور مکرو ہے اپنے پالتو جانور کی قربانی کی جائے تشریح کرنے کی ضرورت نہیں میرے خیال بات آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے بیمار کمزور اور آبدار جانور کی قربانی میں کوئی حرج نہیں ہے مستحب کی بات ہو رہی ہے قربانی کے گوشت کا ایک حصہ خود کے لیے رکھے اور ایک حصہ مسلمان کو دے یعنی جو ہم جو رشتہ داروں کو دیتے ہیں اور احتیاط مستحب تیسرا حصہ غریب مسلمانوں کو صدقہ دے ہم تو فرجیں بھر لیتے ہیں اپنی یہ بھی قربانی کی خال صدقہ کے طور پر دینا مستحب ہے اور قصاب کو اجرت کے دی... اجرت کے طور پر دینا مکرو ہے اب ایک بندہ کہہ رہا تھا جناب وہ بلال بھائی کے پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے اس نے کہا جی کچھ کی جو رسی ہے نا وہ بھی آپ وہ کریں گے بلکہ مجھے یاد ہے اس نے کیا کہا اس نے کہا جی کہ اگر کوئی مطلب گائے جو ہے نا وہ باردار ہو یعنی حاملہ ہو تو اس کے بچے کو بھی پیٹ سے نکال کر ذبح کریں گے اس قدر خدا جانتا ہوں بھائی بات یہ ہے کہ جو قربانی کی کھال ہے وہ صدقے کے طور پر دینا مستحب ہے لیکن اگر آپ چاہیں کہ اجرت کے طور پر اس کو جو ہے نا وہ, وہ دے دیں اپنا کسائی کو دے سکتے ہیں دے سکتے مکھرو ہے ڈس لائک حرام نہیں ہے آپ چاہیں تو قربانی کی کھال جو ہے نا اس کو کہیں یہ قربانی کی کھال لے جاؤ یہ تمہاری اجرت یہ اجرت میں سے کاٹ لو مکرو ہے تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بندے کو پتہ ہونا چاہیے مستحب یہ کہ اس کو صدقہ کر دیں کھال کو جو ہے نا مستحب ہے ریکمینڈ ہے لیکن کیا کر سکتے ہیں قربانی کرنے والے شخص کا عقیقہ ساکت ہو جاتا ہے یہ ایک قسم کا صدقہ ہے اگر آپ نے قربانی کر دی نا تو اب عقیقہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے وہ ساکت ہو جائے گا اور اس کے بعد کیا ہے کہ ایک جانور دو یا چند لوگوں کے لیے قربانی کر سکتے ہیں میت کے لیے رجا کی نیت سے قربانی کر سکتے ہیں اور جی ہاں یعنی وہی بات کہ آپ اگر چاہیں تو رجا کی نیت سے میت کے لیے بھی قربانی کر سکتے ہیں میں اپنے مرحوم والدین کی طرف سے قربانی کر سکتا ہوں اور ایک جانور کو دو یا تین افراد کے لیے بھی قربانی کی جا سکتی ہے یہ یسینا محترم جینا وہ قربانی کے احکامات ہیں مستعب قربانی کے احکامات ہیں اور اس کے اندر جو ہے نا وہ جاننا ضروری ہے بحث کرنے کی بجائے جھڑنے کی بجائے آپ اپنے عقیدے کے مطابق کریں یہ بات ذہن میں رکھے کہ مستحب ہے بڑی اس کی تاکید ہے اور بہت ہی مطلب جو ہے نا وہ فضیلت ہے اس کی لیکن ایٹ دی اینڈ آف دی قرآن میں اللہ رب الزین نے یہ بھی فرما دیا ہے کہ اس کے گوشت کا اور اس کے خون کا اللہ کو تو کوئی فائدہ نہیں ہے نیت جو ہے نا وہ وہ ہے اور مطلب نیت کیا ہے قربانی کے متعلق مطلب بس یہ جملہ کیا, کیا کیا آگے چلتا ہوں کہ نیت جو ہے نا وہ یہ ہے کہ بہترین چیز کی قربانی کے لیے تیار رہنا کیا ایک بکرے کی یا گائے کی یا اونٹ کی قربانی آپ کو روحانی طور پر فکری طور پر یہ درس یہ سبق یہ آمادگی دیتی ہے کہ آپ کہیں کہ پروردگار یہ تو صرف سیمپل ہے میں ہر طرح کی قربانی دینے کو تیار ہوں اور کس کی یاد بدھ آئیے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جنہوں نے اس وقت اپنے اقلوتے بیٹے کو لٹا کر چھوئی چلا دی تھی اس کی گردن مطلب یہ ہر چیز کے اندر ایک حکمت ہے نا ساری سیکنس کو اٹھا کر دیکھیں تو ایٹ دی انڈ آف دی یہ دیتا کہ دی موسٹ ویلیویبل دی موسٹ بلیور وان لیچرلی اکلوتا بیٹا ہے اتنی مشکتوں کے بعد اللہ رب العزت نے دیا ہے اس کو اٹھا کر قربان کرنا یہ سو ڈیڑھ سو ڈالر کی قربانی یہ بکرا یہ اونٹ یا یہ گائے اور یہ یعنی انسان بیٹھ کر خود اپنے آپ کو چیک کرے جج کرے کہ کیا واقع اس کے پیچھے جو ہے نا روحانی طور پر قلبی طور پر وہ جذبہ کار فرما ہے جذبہ قربانی سیکریفائز کہ میں جو ہے یہاں پر اپنے نفس کو قربان کر سکتا ہوں اپنی انا کو قربان کر سکتا ہوں اپنی ایگو کو قربان کر سکتا ہوں اپنے خشم کو قربان کر سکتا ہوں اس, اس اس فیلنگز آف جیلسی کو قربان کر سکتا ہوں ان پر چھری پھیر سکتا ہوں ہوائے نفس کو کنٹرول کر سکتا ہوں ان کی قربانی دے سکتا ہوں جیسے مایوار مبارک رمضان کے اندر بھوک اور پیاس کھانے پینے کی قربانی ہی دیتے ہیں اٹھارہ گھنٹے تک خدا کی رضا کے لیے تو یہاں پر بھی در حقیقت رضائے پروردگار کے لیے اس آمادگی کے اظہار کا نام یہ قربانی ہے اس کے فلسفے کو سمجھ کر انسان جو ہے نا وہ عمل کرے تاکہ دیکھے کہ انسان کس قدر جو ہے نا اس پر پائی بند ہے علّہ صلی علیہ محمد محمد وعجل الفراج الشریف وزیر محترم دو تین باتیں آپ کے خدمت میں, میں نے عرض کرنی ہے دعائے عرفائے امام حسین علیہ السلّۃ السلام کے حوالے سے بس دو تین ہی باتیں عرض کروں گا میں پہلے بھی یہ باتیں جو ہے نا وہ عرض کر چکا ہوں پچھلے سال مجھے یاد ہے تو لیکن بہرحال جو ہے نا اچھا کل میں نے یہ بات عرض کی تھی کہ امام حسین علیہ السلّۃ والسلام نے سب سے پہلے اس دعا رفا کے اندر جو ہے نا وہ ستائش ہے تسبیح پروردگار تعریف پروردگار اور انسان جو ہے نا وہ ضروری نہیں کہ ہمیشہ مانگے بلکہ ستائش پروردگار بھی بہت ضروری تھی اور وہ سکھایا اب آتے ہیں نمبر دو نعما الہی الٰہی کو یاد کرنا عزیزان محمد. یہ بہت ضروری ہے میں جلدی سے آگے بڑھنا چاہوں گا دیکھیں بعض اوقات انسان جو ہے نا وہ اس قدر غافل ہو جاتا ہے کہ اس کو احساس ہی نہیں ہوتا کہ کس قدر پروردگار نے نعمات سے مجھے نوازا ہے وہ فار گرینٹڈ لیتا ہے چیزیں یہ ہمیشہ ہے کرونا کے دنوں میں یہ جو سانس ہے نا اور اس کے ساتھ جو آکسیجن ہمارے لنگس کے اندر جاتی ہے اور ہم جو یہ سانس لیتے ہیں تو کرونا کے دنوں میں یہ پوسٹر چل رہی تھیں اور ہر کوئی کہہ رہا تھا کہ اب جا کر پتا چلا کہ یہ آکسیجن کتنی بڑی نعمت الہی ہے اسی کی کمی کی وجہ سے لوگوں کی ڈیتھ ہوئی اور سلنڈر کتنے مہنگے مہنگے تھے اور کتنے کمیاب تھے اور ہاسپٹلس کے اندر سلنڈر موجود نہیں ہوتے تھے اس لیے ایمرجنسی وہ بندہ ہی جو ہے نا ایڈمٹ نہیں کرتے تھے وہ کہتے تھے کہ ہمارے پاس سلنڈر نہیں ہے کہاں سے لے کر آئیں گے تو جب آئے گا تو بتائیں گے اور گھروں کے اندر جناب جو لوگوں کی کیفی ڈھونڈتے پھر رہے تھے وہ آکسیجن کہ جو ہم روزانہ کی بنیاد پر پتہ نہیں کس قدر جو ہے نا وہ انہیل کرتے ہیں ہم لوگ تو ظاہرہ نعمت ہے لیکن کون ہے جو اس نعمت کو یاد کرتا ہو اور کتنی یاد یعنی کورونا کی وجہ سے جا کر جو نا یہ پتہ چلا بھائی اس کی طرف کبھی کسی نے توجہ بھی نہیں دی ہوگی کبھی کسی نے ممبر سے بھی نہیں بیان کیا ہوگا کہ یہ آکسیجن جو سانس کا آنا جانا کتنی بڑی نعمت ہے نا. اور اس طرح سے کتنی بڑی اور کس قدر نعماتیں لائی ہی ہیں فروان کہ جن کے متعلق انسان جو ہے نا وہ غافل ہے تو دعائیں امام حسین علیہ السلام سے ہمیں ایک چیز کا پتہ چلتا ہے کہ نعمتوں کو یاد کرنا سبحانہ یہ خود بخود انسان کے اندر ایک جذبہ معرفت پروردگار اور اگلے مرنے میں شکر پروردگار اور پھر عبادات الہی کا ایک سورس بن جاتا ہے انسینٹو بن جاتا ہے نعمتوں کو یاد کرنا کیا کیا نعمت خدا نے دی اور شیطان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ ہمیں انگیج کیے رکھتا ہے وہ ہمیں جو ہے نا وہ وہ انوالو رکھتا ہے اور ہمارا فوکس جو ہے نا وہ ان چیزوں کے اوپر ہوتا ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے اس لیے جو ہے ان کو ہم جو ہے وہ بھول جاتے ہیں ایک مشہور واقعہ ہے اسے کہتے ہیں فارمولہ نائنٹی نائنٹی نائن نو اور وہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ بادشاہ نے اپنے ایک وزیر سے پوچھا کہ یہ میرے جو درباری ہیں یہ بڑے خوش ہیں اور میں نے ان کو کبھی پریشان نہیں دیکھا تو کیوں مطلب جو ہے نا یہ پریشان ہے اور ہم کیوں پریشان رہتے ہیں تو اس نے کہا بادشاہ سلامت کہ ان کو فارمولہ نائنٹی نائن کا نہیں پتہ تو اس نے کہا کہ وہ کیا ہوتا ہے اس نے کہا میں آپ کو عملی طور پر کر کے دکھاتا ہوں اور دیکھیے گا یہ کیسے پریشان ہوتے ہیں تو اس نے کیا کیا کہ ایک تھیلیوں ایک تھیلی اشرفیوں سے بھر کے اس زمانے کے اندر گولڈ کوائنس کی ہوتی تھی نا تھیلیوں تھیلی کو اشرفیوں سے بھر کے جو ہے نا ان کے لیے بھجوایا اور ساتھ میں خط لکھا کہ بادشاہ سلامت کی طرف سے سو اشرفیاں تمہارے لیے ہدیے کے طور پر بھیجی جا رہی ہیں اور اندر کتنی تھی نائنٹی نائن اور خط میں کیا لکھا سو اب جب ان کو بھجوایا تو انہوں نے جناب جو ہے نا وہ بڑی خوشی کے ساتھ لی کہ ماشاء اللہ سو اشرفیاں مل گئیں اب وہ سو اشرفیوں لے کر انہوں نے گنا تو وہ نائنٹی نائن تھی اب وہ ساری رات بیٹھے جناب جو ہے نا اس ایک اشرفی کو ڈھونڈ رہے تھے کہ یقیناً کہیں گم ہو گئی کہ گر گئی کہیں کچھ ہو گیا خیر وہ اگلے دن جب آتے ہیں تو بادشاہ سلامت دیکھا بڑے پریشان ہیں کا وجہ کیا پریشانی کی کا وجہ یہی ہے کہ جناب جو ہے نا وہ سو اشرفیاں آپ نے بھجوائی تھیں نائنٹی نائن ملین ایک مل نہیں رہی وزیر نے کہا کہ بادشاہ سلامت یہ ہے فارمولا نائنٹی نائن کہ یہ بھول گئے اس بات کو کہ مفت میں ہدیے کے طور پر نائنٹی نائن گولڈ کوائنز ان کو ملے ہیں اچھا ڈنر کرو لباس پہنو اچھا گھوڑا خرید لو سواری گھر کی جو ضروریات ہیں ان کو پورا کر لو کسی کو گفٹ دینا وہ دے دو انجوائے کرو لیکن اب یہ نائنٹی نائن الہی کو بھول کر اشرفیوں کو بھول کر غم کیے ہوئے اس ایک اشرفی کے پیچھے جو ان کی قسمت میں تھی نہیں جو کبھی تھیلی میں ڈالی نہیں گئی تھی فقط ان کو بتایا گیا کہ یہ سو تھی تو یہ ایک کے پیچھے نائنٹی نائن اشرفیوں کی انجوائے کو بھول گیا محترم زندگی کا یہی فارمولہ ہے آپ کے بینک میں کتنے پیسے پڑے ہوئے ہیں آپ کو اللہ رب العزت نے کتنا آپ کے پاس اگر گھر ہے کہیں پر بھی دنیا میں اپنا گھر ہے گاڑی اللہ رب العزت نے دی ہے بیوی دی ہے بچے دیے ہوئے ہیں سلامتی دی ہوئی ہے بول سکتے ہیں کھا پی سکتے ہیں چل پھر سکتے ہیں دیکھ سکتے ہیں سن سکتے ہیں سفر پہ جا سکتے ہیں زیارت پہ جا سکتے ہیں اتنی ہمت ہے کہ ویزا کوئی پرابلم نہیں ہے زیارت کے لیے پیسے بھی پروردگار نے دیے اچھا وہ ہوٹل وہاں پر افورڈ کر کے پیکج کے طور پر کر سکتے ہیں لیکن اب انسان جو ہے ان کو بھلا کے کہ کیا پڑا ہوا ہے جو نہیں ملا اس کو چیز کرنے میں بھول جاتا ہے کہ یہ نعمات الہی ان کا میں نے جو ہے نا وہ کیا کرنا ہے جو نہیں ہے ان کو چیز کر رہا اسی کی فکر میں لگا ہوا ہے اور یہ نعمات وہ تو بالکل ہی مطلب جو نا کہتے ہیں نا نا یعنی اس بندے نے نے کو تو انہوں اگنور کر کر کہ یہ 99 ان سے میں کیا کچھ کر سکتا ہوں انسان بھول جاتا ہے کہ جو اللہ رب العزت نے انسان کو دیا اس سے انسان کتنا انجوائے کر سکتا ہے زیارت پہ جا سکتا ہے اج کرنے جا سکتا ہے اچھا کھانا کھا سکتا ہے اچھا لباس پہن سکتا ہے دعوت کر سکتا ہے دوسروں کو بلا سکتا ہے فیملی کو وکیشن پہ لے جا سکتا ہے مجلس کروا سکتا ہے نیاز پکا کے دے سکتا ہے کسی غریب کو دے سکتا ہے اس میں سے خمس نکال سکتا ہے صدقہ خیرات کر سکتا ہے قربانی کر سکتا ہے اس میں سے نئے کپڑے لے سکتا ہے پرانے اٹھا کر کسی اور کو دے سکتا ہے کسی سینٹر میں جا کر مسجد امام بارگاہ کے لیے کسی پروجیکٹ کے لیے مدد کر سکتا ہے کسی مسجد کے بنانے میں دے سکتا ہے لیکن بھولا ہوا ہے کہ اس بات کے اوپر کہ نفسیاتی طور پر نہیں میرے پاس کیا ہے جی میں تو غریب آدمی ہوں جی اور وہ بھی جا ہے اس کے پاس دیکھو اس کے پاس دیکھو یہ ساری وجوہات ہوتی. نعمات الہی کو یاد نہ کرنا جو دی ہوئی ہیں اگر کوئی پانچ ہزار کما رہا ہو پانچ منٹ تو میرا گزارا نہیں ہوتا بھائی گزارا نہیں ہوتا میں مان لیتا ہوں کہ گزارا نہیں ہوتا مراد کیا ہے کہ آپ کا ہاتھ تنگ ہوتا ہے لیکن اس میں کھا رہے ہو اس میں زندگی انجوائے کر سکتے ہو اسی گھر کو صاف ستھرا کر سکتے ہو اسی کے اندر محبتیں بکھیر سکتے ہو اسی کے اندر حشاش بشاش ہو سکتے ہو اپنی فیملی نعمتیں لائی ہے بیوی نعمتیں لائی ہے بچے نعمتیں لائی ہیں اگر بہن بھائی ہیں تو نعمتیں لائی ہیں ماں باپ زندہ ہے تو نعمتیں لائی ہیں دوست نعمت لائی ہیں انجوائے دی لائف تو سب سے اہم نقطہ زیزن محترم کیا ہے کہ یہ جو نعمات الہی کو یاد کرنا ہوتا ہے جب انسان نعمتوں کو یاد کرے گا تو پھر کیا ہوگا پھر یہ ہوگا کہ آٹومیٹکلی انسان جو ہے نا پھر اپنے رب کا شکر گزار بھی ہوگا پھر اپنے رب کی عبادت بھی کرے گا پھر آ, اللہ کی محبت اس کے دل میں آ جائے گی اللہ رب العزت کا ایک فرمان ہے حضرت موسا علیہ السلط اسلام کے لیے اللہ رب العزت نے کہا کہ اے موسا مجھ سے محبت کرو اللہ نے موسا سے کہا کہ مجھ سے محبت کرو اور مجھے میرے بندوں کا محبوب بنا دو نمبر کیا ہے کہ اے موسا مجھے محبت کرو مرو دوس پیدار و مرو محبوب بندگوں یعنی لوگوں کا میں محبوب, محبوب بن جاؤں حضرت موسا نے اس کی کہ پروردگار میں تو آپ سے محبت کرتا ہوں آپ یعنی پروردگار تو عشق کے منی اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ میں میرے تیرے سوا کون ہے حضرت موسیٰ نے اپنی صفائی دی کہا لیکن پروردگار تیرے بندوں کو میں تیرا محبوب یعنی تجھے تیرے بندوں کو محبوب کیسے بنا دوں مطلب وہ کیا کروں تو اللہ رب العزت نے کیا کہا تھا کہا کہ کہا موسیٰ جو میں نے ان کو نعمتیں دی ہیں نا ان کو ریمائنڈ کرواؤ وہ نعمتیں ان کو یاد کرواؤ کہ میں نے کتنی نعمتیں ان کو دی یہ خود بخود مجھ سے محبت کرنا شروع کر دیں گے یعنی یہ فارمولہ ہے کہ اگر آپ اللہ رب العزت کی عطا کردہ نعمتوں کو یاد کریں گے تو پھر آٹومیٹکلی جو ہے نا وہ وہ کر دیں اچھا یہاں پر بڑی ایک جو ہے نا وہ عجیب بات ہے ذی محترم یہاں پر جو ہے نا وہ امام حسین علیہ السلۃ اسلام نے دعا عرفا کے اندر وہی کہا ہے کیا کہا ہے جی اب اب یہ سنیے گا امام کے جو الفاظ ہیں پروردگار تو وہ ہے جس نے مجھے نعمت دی تو کسی ہستی کی نعمت داتی تو کسی ہستی کے نیکوئی و احسان کر دی پروردگار تو وہ ہے کہ جس نے مجھ پر نیکی کی مجھ پر احسان کیا تو کسی ہستی کے روزی بخشی دی پروردگار تو نے مجھے رزق کو روزی دی ہے انسان بیٹھ کر سوچے نا کہ یہ روزی اللہ رب العزت کی دی ہوئی ہے کم کی شکایت کرتا ہے لیکن اس کا وجود خود بخود لطف پروردگار اور نعمت الہی ہے تو یہ کہ بی نیازی بخشی دی پروردگار تو وہ ہے کہ جس نے مجھے بی نیاز کر دیا یعنی تو نے دیا تو مجھے لوگوں سے جا کر مانگنا نہیں پڑ رہا بھائی میں بھی کسی چوک پہ کھڑا ہوا گدائی کر رہا ہوا اور تو یہ کہ مراض گناہان حفظ کر دی پروردگار تو نے مجھے گناہوں سے بچایا ہے یعنی یہاں پر انسان اگر بیٹھ بیٹھ کر دیکھو کتنی بڑی نعمت ہوگی کہ اگر میں کہیں پر گناہوں سے محفوظ ہوا ہوں تو یہ لطف پروردگار ہے خدا ہے یہ امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں تو ہی ایک پر گناہ ہم پردے پوشوں دی پروردگار تو ہے جس نے میرے کتنے گناہ ایسے ہیں کہ جن پر پردہ ڈال دی تو ستار العیوب ہے کم نعمت ہے کیا کم نعمت ہے کیا روایات کے اندر ملتا ہے کہ پروردگار دعا اکمال کے اندر یہ جملات ہے کہ اگر میرے گناہوں کا میرے قریبیوں کو پتا چلتے ہیں وہ مجھ سے سلام تک نہ لیں میرے سلام کا جواب تک نہ دیں لیکن لطف پروردگار ہے کہ پروردگار ستار العیوب ہے گناہوں کو چھپایا ہوا ہے پروردگار نے کم نعمت ہے کیا اگر انسان بیٹھ کر ایک لمحے کے لیے سوچ لے پھر اس رب کا جو ستار العیوب عاشق نہیں ہو جائے گا کیا پھر کیا نوز بلہ منزل اس کو پشت کرے گا یا خلق کو پشت کر دے گا اس خالق کے لیے تو ہی کہ مرام رضی دی پروردگار تو ہے جو میرے گناہوں کو بخشنے والا ہے یعنی پروردگار ستار العیوب بھی ہے اور غفور الرحیم بھی ہے اور پھر فرمایا کہ اے کسی کے مرا در کود کی حفظ کر دی پروردگار تو وہ جس نے مجھے بچپن میں بچایا ماں کی پیٹ میں کون تھا جس نے میری حفاظت کی ہے کون تھا جس نے مجھے کھانا دیا ہے کون تھا جس نے میرے حتیٰ ٹمپریچر کا خیال رکھا ہے کون وہاں پر جس نے مجھے آکسیجن پہنچائی ہے پروردگار ہے وہ در بزرگی روزی ہم دادی بچپن میں تو نے مجھے حفظ کیا اور پھر ماں عطا کر دا ہے پروردگار ہے اور کہا کہ اے یون کے نعمت قابل شمارش نیست پروردگار ہے وہ کہ جس کی نعمتوں کو میں جو مرضی کرلوں شمار ہی نہیں کر سکتا کاؤنٹلیس اور یہ اللہ رب العزت نے قرآن میں بھی کہا ہے اللہ و اکبر وہ کسی نمی تمانت شکر نعمت جابر کوئی نہیں ہے جو یہ کہہ سکے کہ میں اللہ کی نعمتوں کا شکر اور اس کا حق ادا کر سکوں ممکن ہے لیکن کبھی سوچتے نہیں ہیں ہمارے سوچنے کا زاویہ نگاہ جو ہے نا وہ غلط ہوتا ہے کہا کہ اگر میں چاہوں بھی کہ میں پروردگار تیری نعمتوں کو فقط شمار کروں اور پھر اس پر شکر کر ہی نہیں سکتا لا یمکن یہ میری جو ہے نا وہ طاقت سے بڑھ کر ہے عظیم محترم دامنے وقت میں گنجائش نہیں ہے میرے پاس لیکن ایک دو باتیں جو نا اور کرنا چاہتا ہوں صرف شکر نعمت جو ہے نا اتنا خوبصورت سرکل امام حسین علیہ السلط اسلام نے بتا دیا نا اتنا خوبصورت یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ جو شکر ہے نا وہ ولاً شکر تم لادی در نہ ولاً کفر تم نہ آداب اب یہ ہمارے یہاں بھی تھوڑی دیر میں غروب ہونے والا ہے یہ جو شکر نعمت ہے نا عزیزان محترم یہ خود در حقیقت آپ شکر نعمت کے ذریعے اللہ رب العزت کو اپنی قابلیت کے متعلق اناؤنس کرتے ہیں کہ آئی کین ہینڈل اٹ جو آپ نے پروردگار مجھے دی اس پر میں نے شکر ادا کیا میں بعد والی نعمتوں کو بھی وصول کر سکتا ہوں کیپبلٹی اور کیپیسٹی جو ہے نا وہ اناؤنس کرتے ہیں اور عجیب عجیب خوبصورت بات کی امام علیہ وسلم فرمایا کہ یہ جو شکر نعمت ہے یہ غور کیجیے گا یہ جو شکر نعمت ہے شکر نعمت. یہ نعمت ہے اور یہ شکر کہا کہ یہ جو نعمت ہے اس پر شکر بذات خود ایک نعمت ہے یعنی شکر نعمت بذات خود نعمت الہی ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ ممکن ہی نہیں ہے کہ میں اللہ رب العزت کی نعمتوں پر شکر ادا کر سکوں کیوں اس لیے کہ میں مجھے اللہ رب العزت نے یہ نعمت دی میں نے اس پر شکر کیا شکر خود ایک نعمت ہے اس پر جب میں نے شکر کیا تو شکر وہ خود ایک نعمت ہے تو اس پر بھی مجھے جو ہے وہ شکر نعمت چاہیے ہوگی کیا خوبصورت بات کر دی نا وہاں صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ شکر نعمت بذات خود ایک نعمت ہے تو ایک نعمت پر شکر کے لیے مجھے ایک اور نعمت کی ضرورت ہے تو جس کا مطلب یہ کہ کاؤنٹ لیس ہے اینڈ لیس ہے بی پایون ہے ممکن ہی نہیں ہے میری توان میں نہیں ہے لیکن میں کوشش کروں کہ جتنا ہو سکتا میں کسی اللہ کی ایک یعنی صرف یہی جو شکر نعمت ہے اس کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتا چونکہ وہ پھر ایک نعمت الہی ہوگی تو کہا کہ پروردگار جو ہے وہ جو شکر نعمت ہے وہ مجھے جناب جو ہے نا وہ عطا فرما دے اور یہاں پر بھی جو ہے نا فرمایا کہ بان کے درد یا رف بے شکر نعمت ہے یہ بھی ناتوان شکر چرا کیا کہا کہ میں یعنی یہاں پر جو ہے نا وہی دعا عرفہ امام حسین علیہ السلام کے اندر فرمایا کہ پروردگار میں اگر کر رہا ہم عمر کو یعنی میں اگر کئی صدیاں زندہ رہوں یہ عرفہ کے الفاظ ہیں تو میں پروردگار تیری کسی ایک نعمت کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتا شکر حیرہ کے بماندادی نے مگر بعض بے نعمت دیگری لیکن مگر یہ کہ پھر مجھے اس پر شکر ادا کرنے کے لیے ایک اور نعمت شکر درکار ہوگی اور اس کے لیے پھر ایک اور نعمت تو میں کسی ایک پروردگار تیری نعمت کا شکر ادا نہیں کر سکتا کیا خوبصورت کبھی بیٹھ کر اس پر غورہ فکر کیجئے گا اور پھر فرمایا کہ اے اگر منو ہمیں حساب دانان و شمارش گران عالم ہستی بخاہم ہمیں نعمت کہا کہ میں اگر تمام تک کاؤنٹ کرنے والوں کو بھی جمع کر لوں نا گزشتہ والوں کو بھی رہندہ والوں کو بھی اور ان سے کہوں کہ نعماۃ الہی کو شمار کرے تو وہ نہیں کر سکتے ذرا مطلب یہ بہت ہی مطلب جو ہے نا وہ امپورٹنٹ جسے کہتے ہیں نا کہ ویری ویری امپورٹنٹ یہ جو ہے نا وہ ہے اور بہرحال آج چونکہ دعا رفا کا دن ہے روزہ عرفہ اللہ رب العزت اچھا جی بہرحال ایک خبریں بڑی عجیب و غریب قسم کی آ رہی ہیں اپنے حجاج کا پتہ کیجیے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ رحم کرے اور مہربانی کرے اس سال گرمی کی وجہ سے بہت لوگوں حاجیوں کا انتقال ہوا ہے مطلب ان یوژول سا جو ہے وہ لگ رہا ہے حالانکہ ایسا ہوتا نہیں ہے لیکن گرمی بہت ہے ظاہر ہے ہیٹ اسٹروک بڑے لوگوں کو ہوا ہے بلکہ وہ کیا کہتے ہیں اس میں نا اللہ آپ کا بھلا کرے کہ یہ جو ہے نا اپنا نیو یارک سے کہ یہ ایک تو شاہ نواز صاحب ان کے متعلق ان میں ہی ہوا ہے اور اسی طریقے سے اور بھی کچھ لوگوں کے متعلق ملا ہے پتا چلا ہے کہ ان کو ہیٹ سٹروک ہوا دوران حج بلکہ وہ جو مصر کا سب سے چھوٹا حاجی تھا اس کے متعلق بھی یہ ہوا کہ وہ بھی بیچارہ جو ہے نا وہ گرمی کے اندر ہی گرمیوں میں دوران حج جو ہے نا وہ اللہ کو پیارا ہو گیا کم عمر ترین جو حاجی تھا اس سال کا اینی anyway, وے تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ اب گرمی ہے ہیٹ اسٹروک اور کچھ انتظامات کی بھی تھوڑی کتا ہوتی ہے دو تین باتیں ہو رہی ہیں لیکن آج دامنے وقت میں گنجائش نہیں ہے رولا <applause> پھر بات جو ہے نا بہت لمبی ہو جائے گی ایک گھنٹہ میں پورا اپنا کر چکا ہوں میں ابھی بھی جو ہے نا وہ فون لائنز یعنی اپنی اوپن نہیں کرنا چاہتا اور ابھی بھی مجھے جو ہے نا وہ کالس نہیں لینی کل عید کا دن ہے دیکھوں گا نہیں تو پھر پرسوں سے ان شاء اللہ اب ہم نے ظاہر جی دس الحاظ اور گیارہ جو ہے نا وہ تو دعا فا اور عید قربان اور عید الاضحیٰ اور اس کے بعد پھر ہم نے عید اللہ اکبر کی تیاری کرنی ہے عید سعید غدیر بہت بڑی عید ہے عید ولایت علی ابی طالب علیہ السلام تو انشاءاللہ جناب تیاری پکڑتے ہیں جی اور انشاءاللہ پھر آگے بڑھیں گے کل ہمارے ہاں یہاں پر عید ہے آج لوگ جو آج جو لوگ پاکستان میں عید سیلیبریٹ کر رہے ہیں ایک دفعہ پھر ان کو عید قربان کی مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ کی قربانی آپ کی تمام تر کو پروردگار جو ہے نا قبول و منظور فرمائے اور جنہوں نے بھی سے دعا کا پروردگار ان سب کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور ہمیں آج کے دن کی مناسبت سے پروردگار ہمیں اپنی معرفت نصیب فرمائے اور بیماروں کو شفائے کام الواج عنایت فرمائے توفیقاتِ خیر میں اضافہ فرمائے زبانوں میں ہماری تاثیر عطا فرمائے قرضوں سے ہمیں نجات عطا فرمائے بار بار سفر زیارات اور حج نصیب فرمائے قبولیت کے ساتھ معرفت کے ساتھ اور جو بے گناہ قید ہیں بالخصوص جو سیاسی قیدی ہیں پروردگار ان کو رہائی تعما فرمائے شیاطین کے شر سے محفوظ فرمائے جنویز کے شر سے محفوظ فرمائے دشمنوں کو زیر فرمائے پروردگار ہمیں آپس میں پیار محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرمائے آزاداری کو سمجھنے کی اور سمجھ کر اس کا اہتمام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے جو بچیاں دم بخت ہیں پروردگار ان کے نصیب نے ایک فرمائے والدین کو پروردگار جو ہے وہ اپنے بچوں کے حوالے سے ہر قسم کی پریشانی سے محفوظ فرمائے بار امام امام تمانا اللہ ورمد الشریف کا جل ظہور فرمائے ان کی زیارت سے مشورہ فرمائے اور ہمارے جو گزشتگان ہیں جو تازہ غزشتگان ہیں جو پچھلے سال تھے اس سال نہیں ہیں ایک لمبی لسٹ ہے پروردگار سب کے مغفرت فرمائے سب کے درجات کو بلند فرمائے اور سب کو جوار آئمہ علیہ السلام السلام نے جگہ نصیب فرمائی ان کی بھی عالم برسوں میں پہلی عید ہے تو پروردگار ان کی منازل کو آسان فرمائے ان کے لیے آسانیاں فرمائے امین یا رب العالمین آئیے جناب ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ قل و اللہ اور پانچ مرتبہ مایوجی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین یا کھنا بدوا یا کھنستین صراط المستحقین صراط الذين نمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل فرجهم الشريف اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على أحياء من هو الأموات اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير ما يجيب المتر إذا دعاه يكشف السوء أما يجيب المتر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المتراء إذا دعاه يكشف السوء أما يجيب اللہ مس اللہ محمد ایک چھوٹی سی بات ارز کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں میں بھی اگر چاہوں تو یہ کر سکتا ہوں کہ ایک ہوسٹ ساتھ میں میرے بیٹھا ہوا اور میں بیٹھ کر جو ان سے گفتگو کروں تو پھر یہ ہوگا کہ ایک گھنٹے کا پروگرام زیادہ زیادہ پینتیس چالیس منٹ کی گفتگو ہوگی اور باقی جو ہے نا وہ سارے کا سارا مطلب جو ہے نا تشریفات اور پروٹوکول یہ جو پروگرام ہوتے ہیں نا مین اسٹریم ٹی وی چینلز کے اوپر اگر اس میں آپ دیکھیں جب یوٹیوب پر یہ ڈالتے ہیں تو ٹوٹل تیس سے پینتیس منٹ چونتیس منٹ کا ہوتا ہے باقی اس کے اندر وہ جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں اپنا سارے لوازمات ہوتے ہیں ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہمیں ظاہر کوئی پیسے تو کمانے نہیں ہے کہ ہم نے اتنا پروگرام کیا تو اس کے کتنے پیسے ملیں گے اور اس کو ہم اپنا جو ہے نا مواد ایک پروگرام کا دو حصوں میں تقسیم کر دیں اور جناب جو ہے اس میں کمرشیل تھا ہمیں تو خالص خدا کی خوش ندی لیے لیکن ہو سکتا ہے کہ پروفیشنل نہ ہو سکتا ہے لوگوں کو پسند نہ ہو ہو سکتا ہے لوگوں کے لیے اٹریکٹیو نہ ہو کہ وہ مطلب چاہتے ہیں کہ کوئی خوبصورت سی لڑکی بیٹھی ہوئی ہے وہ سوال کر رہی ہے اور آپ بیٹھ کر اس کو جواب دے رہے ہیں اور تھوڑا اچھا بیک گراؤنڈ رہا ہے اور وہ پھر جا بیچ میں بریک لیا ہو سکتا ہے لیکن زیر و زیادہ سادگی کے ساتھ ہمارا کام تو یہاں پر بیٹھ کر اکیلے جو ہے نا پیغام دینا ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پوری گفتگو میں کسی ایک بندے کو کوئی ایک بات سمجھ میں آ جائے گا اور وہ خلق کی قبولیت کے بجائے رضا پروردگار کے لیے اپنا چہرہ بدلنے کی فقط نیت بھی کر لینا تو میری محنت ہے نا سواگت ہے اور میرے لیے وہ کافی ہوگا میری آخرت کے لیے وہ کافی ہوگا چلیے زین محترم دعا میں یاد رکھیے گا تھینک یو ویری مچ کہ آج بھی آپ نے شرم بخشا کہ ہم آپ کے لیونگ روم کے مہمان تیار ہے اللہ رب العزت نظر بد سے بچائے میں سوچ رہا تھا کہ میں پانچ چھ دن ہو گئے مسلسل پروگرام کر رہا ہوں خدا نظر بد سے بچائے توفیقات خیر مداخلت آپ ہی دعا کیجیے گا کسی ایک بہن کی ایک بھائی کی دعا لگ سکتی ہے